सब लीडर्स को एक चीज़ बताता चलूँ कि अभी रिसेंट दिनों में एक दो इशू बहुत ज़्यादा सामने आ रहे हैं। वो इशू ये हैं कि लोग किसी भी शख्स से फेसबुक पे या व्हाट्सएप ग्रुप में चैट करते हैं और वो बंदा अपना एनआईसी उनको भेजता है कि जी ये मेरा एनआईसी, ये मेरा नाम है, आप मुझे डॉलर भेज दें, और लोग उनको 5-5 हज़ार 10-10 हज़ार डॉलर भेज रहे हैं। आप अपने मेंबर को, यूज़र को ये समझ बूझ दें कि आप टेस्टिंग फ़ेज़ के तौर पे पहले 150 डॉलर भेजें, इससे ज़्यादा ना भेजें। और अगर आप किसी शख्स से 5,000 या 10,000 की डील करना चाह रहे हैं तो कम अज़ कम उसकी बारे में अपनी अपलाइन से या कंपनी से वेरीफाई करा लें। तो कंपनी जो कंपनी है उस बंदे के अकाउंट से ही आपको बता देगी कि इसका अकाउंट तो ज़ीरो है। जिस शख्स का अकाउंट ज़ीरो हो और आप उसको 10,000 या 5,000 डॉलर भेज दें तो ये एक परेशानी का बायस है। जो अथेंटिकेटेड हमारे लीडर हैं, जो कोहिनूर अचीवर्स हैं, या जो बड़े लीडर्स हैं जिनकी टीमें और जिनके नीचे 10-10 करोड़ का, 20-20 करोड़ का बिज़नेस है, अगर आप उनको भेजेंगे तो वो चीज़ तो समझ में आती है और वो कंट्रोलेबल भी है और उनको देखा और परखा भी जा सकता है। लेकिन एक बंदा एक नया यूज़र है और वो अगर आपको आईडी देता है जो आईडी अभी 4.5 लाख या 5 लाख वाली है, तो आपको समझ आना चाहिए कि ये नया बंदा है। हो सकता है उसने उसी दिन अकाउंट बनाया हो, उसी दिन उसने ग्रुपों में चैट की हो, कोई मोटिवेशनल बात की हो और उसके बाद वो स्कैम करके चला जाए। तो प्लीज़ मेक श्योर करें कि ऐसे लोगों को परखें। ये नहीं है कि आनन फानन आप 10,000 5,000 20,000, अभी कल परसों एक बंदे का 10 लाख का स्कैम हुआ है। तो इन चीज़ों से बचें, खुद भी एहतियात करें, दूसरों से भी, और टीम सपोर्ट से, लीडर से, मुझ से, को जो भी हो सकता है हतिल वैसा कोशिश करें कि इतनी बड़ी अमाउंट एक साथ ना भेजें। थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नहायत ही अदब के साथ अर्ज़ है आपके लिए जनाब CEO साहब, अगरचे आप लोग कोई एक्सचेंज इसमें डालें, दूसरी परफेक्ट मनी है, स्क्रिल है, या अदरवाइज़ जो भी एक्सचेंज हो सिवाय B4U के, तो हम फंसे ही ना। ये जो स्कैम हो रहे हैं ना, इसके ज़िम्मेदार भी आप खुद हो। पूरी ईद ख़राब कर दी, ना बैंक विड्रॉवल दिया, ना अकाउंट्स होल्ड दिया, ना लोगों को जो है कोई इन्वेस्टमेंट मिल रही है। सारा धड़ाधड़ खबरें चल रही हैं आप लोगों के अगेंस्ट कि आपके पास ये हो रहा है, B4U स्कैम कर रही है। आप शक खुद पैदा करते हो। जब हमारे डॉलर हो जाते हैं तो आप या उनको इजी पैसा में, या फिर जेज कैश में, या परफेक्ट मनी में, या स्क्रिल में, या कोई और एक्सचेंज तो डालें ना कम से कम, जिसमें हम अपना जो महीने का प्रॉफिट है वो तो ले सके ना। जब हमें प्रॉफिट ही नहीं मिलता और वो अकाउंट में पड़ा हुआ है, खाली एक डिमी मोबाइलों के अंदर रखा हुआ है, तो वो किस काम का? नहीं, आप हमें समझाएं ना थोड़ा कि वो किस काम का होगा हमारा, वो पैसे हमारे किस काम के? आप तो जब हम वो पैसे यूटिलाइज़ ही ना कर सकें, हम उनको ईद पे भी खर्च ना कर सकें, या किसी और जगह किसी ने कमेटी रखी हुई है, किसी ने गाड़ी की किस्त देनी होती है, किसी को घर का अखराजात चलाने होते हैं, इन पैसों के आसरे में आप लोगों को सब्ज़ बाग दिखा के और अब जाके सूखे पे खड़ा कर दिया आपने। अगर मेरी ये आवाज़ इस ग्रुप में कोई CEO साहब तक पहुंचा दे तो उनकी बड़ी मेहरबानी होगी, क्योंकि अब हम बदज़हन हो गए। और ऐसा ना हो कि हम ईद के बाद हम खुद मेंबर ही कोई 100-200 मेंबर ही जाके FIA में आपके अगेंस्ट खड़े हो जाएं, या नेब में आपके अगेंस्ट खड़े हो जाएं, क्योंकि हमें जब पैसा नहीं मिलेगा तो हम कहाँ जाएंगे? आपने तो हमें ब्लॉक करके रख दिया ना हमारा अपना सोल्ड अकाउंट वो भी वापस, जो पैसे बैंक विड्रॉवल लगाए वो भी वापस अब आपने हमारे कैश बॉक्स में डाल दिए। कैश बॉक्स के अंदर कोई दूसरा आपने ऑप्शन ही नहीं डाला, आपने तो कोई रास्ता ही नहीं छोड़ा। तो फिर स्कैम तो होंगे। लोग तो बेचारे से सोचेंगे कि यार मेरे डॉलर बिक रहे हैं तो मैं बेच दूं, मुझे पैसे मिलें। फिर ऐसे स्कैमर आते हैं और वो आके हमारे को लूट जाते हैं। उसके ज़िम्मेदार भी आप खुद हो। अस्सलाम वालेकुम सर। आप लोग दुबई में हैं या किसी और मुल्क में हैं, B4U की वजह से आप लोग अपने मुल्क वापस आ सकते हैं, लेकिन तरक्की के रास्ते में रुकावट कौन है? B4U ज्वाइन करने के दरमियान में रुकावट कौन है? वो हम खुद हैं। हम लोग अपने डर की वजह से अपनी तरक्की के रास्ते में रुकावट बने हुए। गरीब आदमी के पास B4U ज्वाइन करने के लिए इन्वेस्टमेंट तो नहीं होती, लेकिन कम से कम कॉन्फिडेंस तो होता है, वो भी नहीं है। तो कॉन्फिडेंस तो मुफ्त का मिलता है, उस वो तो किसी पैसों का नहीं मिलता है।
میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں آج اگر بی فور یو جوائن کریں گے نا 6 مہینے کے اندر اندر آپ اور آپ کے جتنے بھی روم میٹس ہیں نا دبئی بحرین سعودیہ قطر میں بیٹھے ہوئے سب کے سب پاکستان میں ہوں گے اور اپنے ماں باپ کے ساتھ خوشحال زندگی گزار رہے ہوں گے, بیوی بچوں کے ساتھ پورے فیملی ممبرس کو سپورٹ کرنے والے بن جائیں گے. اتنا زیادہ پیسہ آئے گا انشاءاللہ اللہ کے حکم سے. رہی بات کہ آپ کے کچھ دوست ہچکچا رہے ہیں کہ وہ کسی کیسز کی وجہ سے پریشان ہیں اور وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ 20 تاریخ کو کوئی فیصلہ آنے والا ہے, مجھے اس بارے میں کوئی ایسی چیز نظر نہیں آتی کہ کوئی فیصلہ آنے والا ہے. پاکستان میں کبھی کسی چیز کا فیصلہ آیا؟ پاکستان میں چیزیں صرف ٹالی جاتی ہیں, دیٹس اٹ. ٹھیک ہے, بزنس مینوں کو کام کرنے سے روکا جاتا ہے لیکن بزنس مین بھی کام کرنے سے رکتے نہیں ہیں. پاکستان میں بزنس مینوں کے خلاف ریزسٹنس تو ہے لیکن جس کے پاس پیسہ ہوتا ہے نا اس کو کوئی ریزسٹنس نہیں ہوتی ہے. تو یہ دونوں چیزیں ہمیشہ ساتھ ساتھ چلتی رہتی ہیں, ایک دوسرے کے ساتھ ساتھ کیسز چلتے رہتے ہیں. نہ ملک ریاض کے اوپر کیسز ختم ہوئے, نہ نواز شریف کے اوپر کیسز ختم ہوئے. ہر اگلے ہفتے ایسا لگتا ہے نواز شریف کا فیصلہ آنے والا, کوئی فیصلہ نہیں ہوا. نہ ہی شہباز شریف کے اوپر کیسز ختم ہوئے, نہ ہی کسی اور جہانگیر ترین کے اوپر کیسز ختم ہوئے. کس کے اوپر کیس ختم ہوا؟ نواز شریف کا کیس, مشرف کا کیس ختم ہو گیا, ملک ریاض کا کیس ختم ہو گیا, کچھ بھی ختم نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, یہ چلتا رہتا ہے. ہاں لیکن جو اگر خاص طور پر بی فور یو کے کیس کی بات کرتے ہیں تو وہ کیس جلدی ختم ہونے کا اس لیے نظر آ رہا ہے کیونکہ اس میں کوئی اوپن اینڈ شٹ کیس ہے. اس کا وکیل جو ہے وہ بھی وہی وکیل ہے کھوسا صاحب جو ایان علی کے وکیل تھے. ٹھیک ہے, اس میں یہ کیس انہوں نے خود کیا ہے, انہوں نے خود نیب کے اوپر کیس کیا ہے کہ نیب نے جو ہمیں انکوائری کے لیے بلایا ہے, انکوائری تو نیب نے پوری کر لی. ٹھیک ہے, اور لیکن انہوں نے انٹرویو بھی دے دیا, اپنے ساری ڈاکومنٹیشن بھی پرووائڈ کر دی. اس کے بعد انہوں نے ساتھ میں کورٹ میں بھی ایک کیس کر دیا کہ کہیں نیب کوئی غلط فائدہ نہ اٹھا لے یا کوئی رشوت مانگنے کی کوشش نہ کرے. تو انہوں نے کورٹ میں کیس کر دیا کہ سر نیب نے انکوائری تو کر لی ہے لیکن نیب کا یہ جورسڈکشن نہیں بنتا, تو آپ پلیز یہ چیک کریں. اور اس کا قانون کا ریفرنس دیا, سیکشن 40 کا ریفرنس دیا کہ اس قانون کے تحت یہ نہیں بنتا. تو وہ بالکل اوپن اینڈ شٹ کیس ہے. اس کے اوپر نیب نے اپنا جواب جمع کرایا اور نیب نے جواب جمع کرایا کہ جی ہم نے جو ہے نا وہ ECL میں نام ڈالنے کی سفارش کر دی ہے. سفارش ہی کر سکتے ہیں نا, اور تو کچھ نہیں کر سکتے. ڈال بھی دے نام تو کوئی اچھی بات, کوئی ٹینشن نہیں. وہ کون سا کوئی ملک چھوڑ کے جانے کا کوشش کر رہے ہیں, اور کس ملک میں جائیں گے؟ ہر ملک میں کسی نہ کسی پرائم منسٹر کے ساتھ ان کی میٹنگ ہے, وہاں سے انویسٹمنٹ لی ہوئی ہے, دی ہوئی ہے, کی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, کسی نہ کسی منسٹر کے ساتھ, ہر ملک میں گورنمنٹ لیول کے ساتھ ان کے تعلقات ہیں, ریلیشنز ہیں. ٹھیک ہے, اور بیفور یو نے اپنی جڑیں گورنمنٹ لیول کے اندر گھسائی ہوئی ہیں, تو بھاگیں گے کہاں پر؟ اس کرۂ ارض کے اوپر تو بھاگنے کی جگہ نہیں ہے ان کے اوپر. اگر مارس پہ جا کر آباد ہونا چاہتے ہیں تو وہ ایک الگ بات ہے, ادروائز ارادہ تو یہ ہے کہ ہر جگہ سے اپنے آپ کو کلیئر لے کے چلیں. مطلب ان کے دل میں نا کوئی ایسی چیز نہیں ہے. ہاں اگر کوئی کہتا ہے کہ بیفور یو کو چلنے نہیں دیا جائے گا تو ایسی بھی ان کی خام خیالی ہے. جس کے پاس پیسہ ہے نا اس کے پاس ڈنڈا ہے اور اس کے پاس پاور ہے, اس کو کوئی نہ چلنے دے, ایسا ہو نہیں سکتا. اس کے نہ چلنے دینے میں اور بہت سارے راستے ہیں. اگر نہیں چلنے دیا جائے گا تو پاکستانی سارے اپنا کام کریں گے لیکن وہ پھر کرغستان چلے جائیں گے اور پھر وہاں پر اپنا سیٹ اپ لگا لیں گے, اور جتنے بھی پاکستانی یہاں پر ہیں ان کو وہاں سے پیسہ آتا رہے گا. کوئی ٹینشن نہیں ہے, پیسہ تو یہاں پر فنڈ ٹرانسفر کے ذریعے اور ادھر ادھر دوسرے طریقوں سے ملتا ہے نا. جیسے کہ آپ کو یوں سمجھے کہ کسی کو ڈالر دیے, کسی کو کیش کروا لیے, ایکسچینجر کے تھرو ملتا ہے. تو ایکسچینجر کے تھرو ملتا ہے تو کبھی بھی یہ نہیں پتہ چلے گا کہ رخشندہ فرقانہ کے ID سے فوزیہ سمرو کی ID میں بینک اکاؤنٹ میں پیسے گئے تو یہ بیفور یو کے پیسے تھے یا انہوں نے آپس میں ایکسچینج کیا, کیا ایکسچینج کیا, کبھی بھی پتہ نہیں چل سکے گا. تو یہ سلسلہ رکنے والا نہیں ہے, یہ ہمیشہ ہمیشہ چلے گا, یہ کبھی ختم نہیں ہوگا. اور یہ اس طرح پھیلے گا کہ جیسے کورونا وائرس پھیل رہا ہے, اور اگلے 10 سال بعد یہ ایسا ہو جائے گا کہ جیسے کہ پاکستان میں جو بچہ پیدا ہوگا ہر بچے کی پہلے بیفور یو ID بنے گی, پھر وہ پیدا ہوگا. اب اس بیچ میں کوئی نہیں جوائن کرتا ہے نہیں کرتا, وہ اس کی مرضی ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ اپنے اس امر کا صحیح فائدہ نہیں اٹھانا چاہتا. تو ہم کیا کریں, کیا کر سکتے ہیں؟ وہ نہیں آنا چاہتا واپس, نہ آئے واپس. وہ اپنی زندگی نہیں بدلنا چاہتے تو نہ بدلیں. دس از دا بیسٹ ٹائم ٹو انویسٹ.